حضرت علیہ السلام کی وفات کے بعد ان کی اولاد نے مکہ کی سرزمین پر حکمرانی سنبھالی یہ لوگ سادگی اور دیانتداری سے کعبہ کی خدمت کرتے تھے اسی دور میں یمن کے ایک علاقے سے ایک جنگجو قبیلہ جرہما مکہ آیا یہ لوگ تجارت اور جنگی مہارت میں ماہر تھے مکہ کے اصل باشندوں نے ان کا خیر مقدم کیا اور کہا ہماری زمین مقدس ہے اگر تم بھی اللہ کے گھر کی عزت کرو گے تو تمہیں یہاں رہنے کا حق ہے جرہما کے سردار مزاز بن عمران نے وعدہ کیا ہم تمہارے بھائی ہیں کعبہ کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہوگی ابتداء میں قبیلہ جرہمہ نے حضرت اسماعیل کی اولاد کے ساتھ رشتہ داریاں قائم کی انہوں نے اپنی بیٹیوں کی شادیاں مکہ کے سرداروں سے کی اور تجارت کو پھیلایا لیکن آہستہ آہستہ انہوں نے مکہ کے نظام پر کنٹرول حاصل کرنا شروع کیا ایک دن مزاس بن عمران نے اپنے مشیروں سے کہا مکہ کی دولت اور کعبہ کی عزت صرف ہمارے ہاتھ میں ہونی چاہیے یہ سادہ لوہ لوگ ہماری طاقت کا مقابلہ نہیں کر سکتے قبیلہ جرحمہ نے سب سے پہلے زمزم کے چشمے پر قبضہ کیا انہوں نے زائرین سے پانی کا معاوضہ وصول کرنا شروع کیا اور کہا زمزم ہماری ملکیت ہے جو پانی پیے گا وہ قیمت ادا کرے گا حضرت علیہ اسلام کی اولاد نے احتجاج کیا زمزم تو اللہ کا تحفہ ہے تم اسے کیسے فروخت کر سکتے ہو لیکن قبیلہ جرحمہ کے جنگجو نے انہیں ڈرا دھمکا کر خاموش کرا دیا قبیلہ جرحمہ نے کعبہ کو اپنی تجارتی پالیسی کا مرکز بنا لیا وہ کعبہ کے اندر بت رکھنے لگے اور زائرین سے قربانی کا ٹیکس وصول کرنے لگے ایک مرتبہ ایک بڑے حاجی نے چیخ کر کہا یہ اللہ کا گھر ہے تم نے اسے کیوں ناپاک کر دیا قبیلہ جرحمہ کے ایک جنگجو نے تلوار نکالی اور کہا اب یہاں اللہ نہیں ہماری حکمرانی ہے جو بولے گا اس کی زبان کاٹ دی جائے گی قبیلہ جرحمہ نے کعبہ کے خزانے کو لوٹنا شروع کیا جو زائرین کی نظرانوں سے بھرا ہوا تھا انہوں نے غریب حاجیوں کو تکلیف دے کر رقم نکلوائی ایک عورت نے دعا مانگی اے اللہ ان ظالموں کو سزا دے قبیلہ جرحمہ کے ایک سپاہی نے اسے دھکا دے کر کہا تمہارا اللہ کہاں ہے آج تو ہم تمہارے مالک ہیں قبیلہ جرحمہ نے ظلم کی حد پار کر دی تو اللہ نے انہیں تنبیہ کی اچانک زمزم کا پانی خشک ہو خو گیا مکہ میں قحط پھیل گیا درخت مرجھانے لگے اور بیماریوں نے ڈیرے ڈال دیے قبیلہ جرحمہ کا سردار مزاز خبرا گیا ہمیں کعبہ کی خدمت کرنی چاہیے ورنہ اللہ ہمیں تباہ کر دے گا لیکن قبیلے کے نوجوانوں نے جواب دیا ہماری طاقت ہمارے ہتھیار ہیں ہم کسی سے نہیں ڈریں گے اللہ تبارک تعالیٰ نے مکہ کے قریب رہنے والے قبیل خزا کو قبیلے جرہمہ کے خلاف اکسایا خزا کا سردار عمر بن لہی نے اعلان کیا اللہ کے گھر کو ناپاک کرنے والوں کو ہم کیوں برداشت کریں چلو مکہ کو ان ظالموں سے آزاد کرواتے ہیں قبیلہ خزاں نے قبیلہ جرحمہ کو جنگ کے لیے للکارا دونوں فوجیں وادی عرفات کے میدان میں آمنے سامنے ہوئیں جنگ کے پہلے دن قبیلہ خزا کے بہادر جنگجو عبداللہ بن اطفان نے قبیلہ جرحمہ کے سردار مزاز کو للکارا تم نے اللہ کے گھر کو رسوا کیا آج تمہاری موت تمہارا انتظار کر رہی ہے مزاز نے جواب دیا ہماری تلواروں کا ذائقہ چکھ لو مگر قبیلہ خزاں کے سپاہیوں نے ایمان کی طاقت سے لڑائی لڑی قبیلہ جرحمہ کے فوج بھاگنے لگی آخر کار مزاج مارا گیا اور باقی قبیلہ جرحمہ کے لوگ وادی تحمہ کی طرف بھاگ گئے قبیلہ خزا نے مکہ میں داخل ہو کر کعبہ کو قبیلہ جرہمہ کے گن سے پاک کیا انہوں نے زمزم کے چشمے کو دوبارہ کھودا جو اللہ کے فضل و کرم سے پھر سے جاری ہو گیا عمر بن لہی نے اعلان کیا آج سے کعبہ کی خدمت خالصً اللہ کے لیے ہوگی جو کوئی ظلم کرے گا اسے ہم برداشت نہیں کریں گے فرار کے دوران قبیلہ جرمہ کے لوگ پیاس سے تڑپتے رہے انہوں نے زمزم کا پانی مانگا مگر اللہ نے انہیں مرحوم محروم رکھا قبیلہ خزاں نے کعبہ کی خدمت کر کے اپنا نام تاریخ میں سنہری حروف سے لکھوایا جو اللہ کے گھر کی بے حرمتی کرے گا اللہ اسے ذلیل کر دے گا صورت بکرہ میں ارشاد باری تالا ہے اور اس شخص سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ کی مسجدوں میں اس کے نام کے ذکر ہونے سے روکے اور ان کی ویرانی میں کوشش کرے کعبہ صرف پتھر کا گھر نہیں یہ ایمان کا مرکز ہے جو اللہ کی نشانیوں سے کھیلے گا وہ دنیا اور آخرت دونوں میں رسوا ہوگا تاریخ کے اوراق ہمیں سکھاتے ہیں کہ حق ہمیشہ باطل پر غالب آتا ہے اللہ نے کعبہ کو امن کا گھر بنایا ہے اس کی حرمت کو پامال کرنے والا کبھی کامیاب نہیں ہوتا